شامل ہو جا صلی اللہ علیہ وسلم خدا کی رضا چاہتے ہیں دعا خدا کی رضا تماشا تو دیکھو کہ دوزخ کی آتش تماشا تو دیکھو کہ دوزخ کی آتش لگائے خدا اور بجھائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم رضا قل سے اب سے اب سے اب سے وجد کرتے گزرئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ خوبصورت انداز کے اندر سید صادق قادری اپنی